أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم معزز سامعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آپ سب لوگوں کا ارمان ٹی وی کو ایک بار پھر خوش آمدید میری طرف سے آپ سب لوگوں کو رمضان کی بہت بہت خوشیاں مبارک ہوں اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس مہینے کے صدقے جتنے بھی لوگ پریشان ہیں ان سب کی پریشانیاں دور کرے اور جتنے بھی لوگ گھروں میں ہاسپٹلوں میں بیمار ہیں اللہ ان کو شفائے کاملہ عطا کرے۔ ٹائٹل تو آپ نے ریڈ کر لیا ہوگا، خاوند کے لیے محبت اور روٹھے ہوئے کو بلانا۔ یاد رہے کہ ان میں سے کوئی بھی وظیفہ جائز مقصد کے لیے کیا جائے، اگر آپ ناجائز مقصد کے لیے کرتے ہیں تو وہ وظیفہ آپ پر الٹ بھی پڑ سکتا ہے۔ چلتے ہیں ہم اپنی ویڈیو کی طرف۔ اگر خاوند بیوی سے ناراض ہو کر سخت گیر رہے تو درجہ ذیل عبارت کاغذ کے دو ٹکڑوں پر زعفران و گلاب سے لکھیں، اس کے گرد ناد علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ 7 بار تحریر کریں، ان میں سے ایک نقش موم جمع کر کے عورت اپنے بازو پر باندھے اور دوسرا نقش دھو کر کسی کھانے یا پینے والی شے میں پلائیں، دونوں میں ہمیشہ محبت رہے گی۔ عبارت یہ ہے، میں آپ کو سکرین پر مینشن کر رہا ہوں۔ اور فلاں بن فلاں کی جگہ مطلوب اور والدہ کا نام، اور حب فلاں کی جگہ پہ طالب اور اس کی والدہ کا نام، یعنی طلبہ اور اس کی والدہ کا نام۔ چلتے ہم دوسری ویڈیو کی طرف۔ روٹے ہوئے کو بلانا، کتاب کا نام ہے المیات ناد علی، پیج نمبر 26 پہ لکھا ہے، اگر زوجین میں سے کوئی مثلا بیوی چلی گئی ہو تو درجہ ذیل نقش کو کاغذ پر لکھیں، اس پر ناد علی 117 بار پڑھ کر دم کریں، اور نیچے طالب اور مطلوب کا نام اور اس کی والدہ کا نام لکھیں، اور رات کو سوتے وقت نقش کو اپنے تکیے کے نیچے رکھ کر سوئیں، تکیے پر سر کا بوجھ آئے تو بیوی کو بے قراری ہوگی اور اس سے خاوند کی شکل نظر آئے گی۔ بہتر یہ ہے کہ نقش لکھنے کے تمام آداب و خیال رکھ کر نقش لکھیں، نہایت مؤثر ہے۔ صرف اپنی بیوی کے لیے عمل کریں، ورنہ جو ناجائز عمل کرے گا وہ جہنمی ہوگا۔ تعویذ آپ کو میں سکرین پر مینشن کر رہا ہوں۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک شیئر کمنٹ ضرور کر دیں، اور میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور گھنٹی کے بیل کو پریس کر دیں تاکہ میرے نئے آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ کو ملے۔ جزاک اللہ خیرا۔